السلام علیکم, میرا نام نسرین افضل ہے, میں ضلع سیالکوٹ تحصیل پسرور کی رہنے والی ہوں. تو میرے پیٹ میں کینسر تھا, ڈاکٹروں نے کہا کہ آپریشن کیا جائے گا فوراً. تو چونکہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے, پیسے نہیں تھے, تقریباً 10-15 دن گزر گئے ہمارے پیسوں کا بندوبست کرتے, پھر بھی نہ ہو سکا. تو پھر ہم دوبارہ گئے تو انہوں نے کہا کہ اب آپریشن بھی نہیں ہو سکتا کیونکہ مرض بہت زیادہ جو ہے وہ گل چکا ہے, اب نہیں ہو سکتا آپریشن, پورا پیٹ جو ہے وہ گل چکا ہے تو اب نہیں ہو سکتا. تو پھر ہم گھر آئے, میرے خامد اور میں بیٹھ کے رو رہے تھے. تو الحمدللہ میرا دیور جو تھا وہ سکاجی کا بیت تھا, اس نے کہا کہ باجی آپ ادھر جائیں دم کروائیں. تو میں نے ادھر آ کے سرکار تشریف لے کے آئے, رپورٹس میرے ہاتھ میں تھی تو میں رو رہی تھی. تو سرکار نے پوچھا کہ کیا ہوا, میں نے عرض کی کہ حضور اس طرح ہے میرا مسئلہ ہے, جی کینسر ہے. تو سرکار جی نے دعا فرمائی, سرکار جی کے دعا فرماتے ہی میرا درد جو تھا وہ بالکل ہی ختم ہو گیا. تو الحمدللہ 8-10 دن کے اندر اندر پھر میں نے دوبارہ رپورٹس کروائی تو انہوں نے کہا کہ کون پاگل آپ کو کہتا ہے کہ آپ کو کینسر ہے.